نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم امين. حضرات گرامی، یہ عظیم الشان کانفرنس ہم سب کے لیے بہت ہی قابل مبارکباد ہے، اور خاص طور سے جو اس میں بہت ہی زیادہ محنت کر رہے ہیں، خصوصی طور سے ہمارے امیر محترم مولانا حضرت مولانا اصغر علی امام مہدی حفظہ اللہ تعالی، اور ناظم عمومی مولانا محمد ہارون ثنابلی حفظہ اللہ، اللہ تعالی اور تمام کارکنان اور تمام جمعیتیں، پورے ملک کی جمعیتوں نے اس میں حصہ لیا ہے، اور انشاءاللہ یہ شام کو پنڈال پورا فل ہو جائے گا اور اس سے اور زیادہ لوگ آ جائیں گے انشاءاللہ. آپ سب سے بس یہی گزارش ہے کہ آپس میں مل کر کے کام کرنے سے جو خوبی پیدا ہوتی ہے وہ بہت ہی قابل مبارکباد ہے اور قابل تشکر ہے. جس طرح سے ہمارے بڑوں نے ایثار سے کام لیا، اور ہمارے جو کام کرنے والے ہیں انہوں نے اس میں محنت کی، تو جمعیت کی شکل و صورت کتنی خوبصورت ہو گئی، کتنی دلاویز ہو گئی، کتنی سب کے لیے قابل دید ہو گئی. اللہ تعالیٰ اس کو تادیر قائم رکھے اور اس سے زیادہ کام لے، اور کبھی کسی طرح کی آپس میں کوئی بات پیدا نہ ہو. میں ایک آیت اور پڑھ کر کے بات ختم کرنا چاہتا ہوں. اس آیت پر اگر ہم لوگ عمل کریں گے تو انشاءاللہ کبھی کوئی آپس میں دوری نہیں ہوگی. سورہ حجرات کی یہ آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. ان آیتوں کا ترجمہ جو لوگ نہ جانتے ہوں وہ انشاءاللہ تفسیر میں دیکھ لیں گے، اور زیادہ تر لوگ تو جانتے ہیں، وقت بھی تنگ ہے، اسی پہ ختم کرتا ہوں اپنی بات کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.